ملک بھر کی طرح ملتان میں بھی 6 ستمبر یوم دفاع کے دن کو جوش و جذبے کے ساتھ منایا جا رہا ہے۔ بہاؤالدین زکریا یونیورسٹی کے جناح آڈیٹوریم ہال میں شہداء کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے رنگا رنگ تقریب کا انعقاد ہوا، جس میں مختلف سکولز اور یونیورسٹیز کے طلباء و طالبات کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ تقریب میں طلباء و طالبات نے ملی نغمے گا کر شرکا کا لہو گرمایا اور ڈرامے پیش کر کے 6 ستمبر کی یاد کو تازہ کیا گیا۔ شہداء کی قربانیوں کو یاد کر کے ہر آنکھ اشک بار ہوئی اور پورا ہال پاکستان زندہ آباد کے نعروں سے گونج اٹھا۔ ایسے والے موقع پہ زیادہ تر وش کر دیتے ہیں کہ ہمیں کوئی ایسا کام کرنا چاہیے، مطلب جیسے کسی پور کی مدد کر دو یا اس طرح کچھ اگر ہم کریں تو وہ میرے خیال سے زیادہ بہتر ہے۔ جوش و خروش سے منانا چاہیے اس کو اور ہمیں اپنے شہداء پر فخر ہونا چاہیے۔ تعریف کے الفاظ نہیں ہیں کہ ہماری جو فوجیں ہیں اس نے ہمارا بہت خیال رکھا ہے۔ سب سے پہلے ہمیں اپنے شہیدوں کو یاد رکھنا چاہیے جنہوں نے ہمیں ایک پرسکون زندگی دینے کے لیے اپنے جانے قربان کی۔ یہ ایک بہت بڑی قربانی تھی، اس کے وجہ سے اگر ہم ان دنوں کو یاد کریں تو ہماری آنکھیں بھی بھیگ جاتی ہیں۔ اسے طلباء طالبات کا کہنا ہے کہ ہمیں اپنے ملک سے محبت ہے اور ہم ہمیشہ پاک فوج کے ساتھ کھڑے ہیں۔ ملک پاکستان کی بقا کے لیے کسی بھی قربانی سے دریغ نہیں کریں گے، کیونکہ پاکستان ہے تو ہم ہیں۔ کیمرامین محمد ہاشم کے ساتھ مکرم علی خان، چینل 5 ملتان۔